پائیں گے مرسل کی شفاعت کیسے، ہر ایک کی مدد کرنے والا سب، کیسے کیسے کوئی ایسے آدمی کو بھی نہیں، میرے خیال میں میں تو نہیں سمجھتا کہ کوئی دشمن تھا. میں 40 سال سے کام کروں ایز اے کمپوزر، بھی ٹی وی کے لیے بہت کام کیا. میں ان کے کام میں نہیں جانا چاہتا اس وقت، کیونکہ سچی بات یہ ہے کہ صبح سے میرا تو روز کا میرے تو پرسوں میرے ساتھ اٹھ کے بیٹھے گئے، میرے تو پروگرامز میں میرے ساتھ ٹرپس میں میری ریکارڈنگز میں کوئی ایسی چیز نہیں جس میں کمر لگے. سلامت نہ ان کی نسل.